अस्सलाम वालेकुम। जवाब दो में खुश आमदीद। मैं हूँ बाबर शेख और आप देख रहे हैं इंस्पायर प्लस। आज मेरे साथ फिर एक बार आर.ए. राजा साहब हैं और आप जानते हैं कि आर.ए. राजा साहब मुख्तलिफ़ तरह के मौज़ूआत पर बहुत ही इंसाइटफुल गुफ्तगू करते हैं। आज एक बड़ा इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इनसे मैं पूछने जा रहा हूँ और इस सवाल के बाद देखिए कि राजा साहब कौन से सवाल उठाते हैं। तो आइए मिलते हैं आर.ए. राजा साहब से। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आप? अल्लाह पाक का शुक्र है। ठीक हैं, खैरियत से जी हैं? अल्लाह पाक। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन फॉर स्पेयरिंग योर टाइम एंड जॉइनिंग मी इन जवाब दो। राजा साहब, आज जो सवाल मैं आपसे पूछने लगा हूँ ये हो सकता है थोड़ा कंट्रोवर्शियल भी बन जाए बाद में, लेकिन पूछना तो है मैंने और सवाल बड़ा इम्पोर्टेंट है। मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान की आबादी कितनी है? 22 करोड़ तकरीबन। जी आज जो तादोशुमार है उसके मुताबिक 22 करोड़ 22 करोड़ से भी ज़्यादा ही है। और इसी ज़मीन पर एक छोटा सा मुल्क है जिसका नाम है इसराइल। उसकी आबादी तकरीबन 9 मिलियन है, 9.2 मिलियन के अराउंड इसकी आबादी है। दुनिया के बड़े बड़े मुल्क जो हैं वो इसराइल से खौफ खाते हैं और मैंने तो ये भी देखा है कि बहुत से मुल्क बहुत सी बड़कें भी लगाते हैं और वो ये भी दावे करते हैं कि हम इसराइल को सफ़े हस्ती से मिटा देंगे और ये कर देंगे और वो कर देंगे, लेकिन करते कराते वो फिर भी कुछ नहीं है और पता यही चलता है कि वो उसके खौफ तले दबे हुए हैं। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि अमेरिका भी उन्हें पूछ के चल रहा है, वो भी डरता है मेरा ख्याल। बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा। तो ये कहानी क्या है राजा साहब, इस पे ज़रा आज रोशनी डालें आप। शेख साहब, हमने बहुत सारे प्रोग्राम कर लिए और उन प्रोग्राम के अंदर एक लफ्ज़ बार बार रिपीट हो रहा है और वो है कि पाकिस्तानी कौम एक बदकिस्मत कौम है और उसकी कोई एक वजूहात नहीं है, उसकी कई वजूहात हैं। और खुशकिस्मत कौम कौन सी है, मैं आज आपको एक वाक़या सुनाता हूँ और आपको पता चलेगा कि खुशकिस्मत और बदकिस्मत में फ़र्क क्या होता है। ओके। 1970 में इसराइल की अरब दुनिया के साथ लड़ाई हो गई। ठीक है। अरब दुनिया के बहुत से ममालिक थे जिनमें पाकिस्तान भी उस जंग में कूदा और पाकिस्तानी पायलट जो थे वो इसराइल के ख़िलाफ़ लड़े और पाकिस्तानी पायलट था एक, उसने इसराइल का तैयारा भी मार गिराया। और दूसरी तरफ इसराइल था और उस वक़्त उसकी जो हुक्मरान थी एक औरत थी। 1970 में जो इसराइल की वज़ीर आज़म थी एक औरत थी। इससे पहले हम एंजेला मर्केल पे एक प्रोग्राम कर चुके हैं और आज उससे भी दिलचस्प आपको प्रोग्राम आज आपको मैं बात बताने वाला हूँ। जब अरब और इसराइल की लड़ाई शुरू होने लगी या हुई तो अमेरिकन वज़ीर ख़ारजा ने इसराइल का दौरा किया। ओके। जो इसराइली वज़ीर आज़म थी उसने अमेरिकन जो वज़ीर ख़ारजा था उसका बाजू पकड़ा, अपने किचन में ले गई। वहाँ जाकर खुद खड़े होकर 2 कप कॉफ़ी के बनाए, 1 कप उसने अमेरिकन वज़ीर ख़ारजा को दिया है, खुद दिया और वहाँ बैठकर थोड़े ही वक्त के अंदर मिलियन ऑफ डॉलर्स की असले की डील की अमेरिका के साथ। अच्छा। और उसके बाद जब जंग हुई तो इसराइल वो जंग जीत गया। जब वो जंग जीत गया तो एक सहाफ़ी था, उसने उस वज़ीर आज़म से पूछा कि आपने ये क्या किया? आपकी जो कौम थी वो भूखी थी, कमज़ोर था इसराइल उस वक्त ना, बहुत ही कमज़ोर था। कमज़ोर था, इकॉनमी कमज़ोर थी, पैसा आपके पास था नहीं, उसके बावजूद आपने अमेरिकन के साथ अकेले ने बैठकर अरबों डॉलर की डील कर दी। तो जो इसराइली वज़ीर आज़म थी उसने उस सहाफ़ी से कहा कि मैं एक शर्त पर तुम्हें इस सवाल का जवाब दूंगी कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ आपने इस सवाल का जवाब जो है वो पब्लिश नहीं करना। ओके। सहाफ़ी ने उस बात को मान लिया और उसने उस सवाल का जवाब जो था वो सहाफ़ी को बता दिया। ओके। और ऐसा ही हुआ। वो इसराइली वज़ीर आज़म मर गई, फौत हो गई, दुनिया से चली गई। तो उसके बाद वो जो सहाफ़ी था उसने उस सवाल का जवाब
دنیا کو بتایا. اور وہ سوال کا جواب میں آج آپ کو اپنی قوم کو بھی بتا رہا ہوں, آپ کو بھی بتا رہا ہوں, اور آپ سننے کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ آپ کتنے کے مسلمان ہیں. اسرائیلی وزیر اعظم نے اس صحافی کو جواب دیا کہ میں نے وہ جو اسلحے کی ڈیل کی تھی امریکن وزیر خارجہ کے ساتھ, اس ڈیل کا جو متن تھا وہ میں نے مسلمانوں کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا تھا. وہ طاقت جو اسلحے کی ڈیل کرنے کی طاقت تھی وہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے انسپائر ہو کر ڈیل کی. انہیں وہ کیسے؟ انہوں نے کہا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہونے لگے تو آپ کے گھر میں دیے کے اندر تیل نہیں تھا جس سے دیا جلتا ہے, گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا, لیکن دیوار کے اوپر 2 تلواریں تھی, زرہ تھی, اور لڑائی کا پورا سامان گھر میں موجود تھا. یعنی گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا, بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے میں تیل نہیں تھا, تو وہ تیل آپ نے کسی سے قرض لیا اور ایک صحابی کی ذمہ داری لگائی کہ تم نے میرا یہ قرض ادا کرنا ہے, لیکن دیوار پر زرہ, تلواریں اور جنگ کا پورا سامان موجود تھا. تو اس نے کہا میں نے یہ سیکھا کہ جو مرضی ہو جائے آپ کے پاس طاقت کا ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. آپ اپنی قوم کی بدقسمتی دیکھیں کہ کفار جو ہیں, یہ سچا واقعہ ہے اور پوری دنیا میں یہ پبلش ہو چکا ہے, یہ پڑا ہوا ہے, آپ بھی اسٹڈی کریں گے آپ کو بھی مل جائے گا. اور پاکستانی قوم کی بدقسمتی کیا ہے, آپ نے اللہ کے نبی کا جو نام ہے اس کو صدقے خیرات کو اکٹھے کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے. آپ جنت اور دوزخ کی تقسیم کے لیے استعمال کرتے ہیں. آپ بھول گئے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترقی کا راز کن چیزوں میں بتایا تھا. میرے نبی نے ترقی کا راز جو بتایا تھا وہ سچائی میں تھا, وہ بھلائی میں تھا, وہ اخلاق میں تھا, وہ کاروبار کی صداقت میں تھا, وہ طاقت میں تھا. امن کے لیے جنگ بہت ضروری ہے شیخ صاحب. بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ دنیا میں امن چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے دشمن سے لڑنا پڑے گا, اور لڑنے کے لیے قرآن پاک کی وہ آیت کہ ہر دم اپنے گھوڑے تیار رکھو. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق, کردار اور جو آپ کا حسن سلوک تھا لوگوں کے ساتھ, اس سے لوگوں کے دل جیتے اور اپنی تلوار کی طاقت سے دشمن کے دل پر ہیبت طاری کی. اور پھر جا کے کفار مکہ, یہود و نصارہ اس بات کو تسلیم کرنے پر مجبور ہوئے کہ امن کے لیے جنگ بہت ضروری ہے. لیکن راج صاحب میرا ایک سوال ہے یہاں پر, ہم نے بہت سی جنگیں دیکھی ہیں جن کا نعرہ یہی تھا کہ ہم امن قائم کرنے کے لیے یہ جنگ لڑ رہے ہیں, لیکن اس کا نتیجہ امن کبھی نکلا نہیں ہے. آپ دیکھیے کہ ابھی بھی جو جنگیں اس دنیا میں چل رہی ہیں ہر ایک کا اپنا اپنا ایک سلوگن ہے جنگ کا, لیکن جنگ لاتی کیا ہے؟ جنگ تباہی لاتی ہے, بربادی لاتی ہے, اور اس کے بعد پھر مزید جنگ لے کر آتی ہے, مزید اختلافات پیدا کر دیتی ہے. تو یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ امن قائم کرنے کے لیے جنگ بہت ضروری ہے؟ سر آپ کے جو سوال ہے اس کے اندر ہی اس کا جواب ہے. جی فرمائیے. آپ کا جنگ کرنے کا موٹیو کیا ہے؟ آپ جنگ امن کے لیے کرنا چاہتے ہیں؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں, کفار مکہ آپ کو تسلیم نہیں کرتے تھے, آپ پہ ظلم و ستم کے پہاڑ ٹاتے تھے, لیکن جب آپ نے ان کو اپنی طاقت دکھائی تو پوری دنیا میں آج تک مکے میں دوبارہ جنگ نہ ہوئی, اور کفار نے بھی تسلیم کیا کہ یہ امن کی جگہ ہے. مدینے میں نہیں ہوئی, کیونکہ میرے نبی کا جو موٹیو تھا وہ جنگ جو امن کے لیے تھی, بھلائی کے لیے تھی, خیر کے لیے تھی. اور آج کے دور میں جو جنگ ہے وہ کاروبار کے لیے کی جاتی ہے, اسلحے کی فروخت کے لیے کی جاتی ہے, لوگوں کی اکانومی کو تباہ کرنے کے لیے کی جاتی ہے. جس کا جو موٹیو ہے وہ اس کو اچیو کرتا ہے. امریکہ دنیا میں جو جنگیں کرتا ہے اپنے اسلحے کو فروخت کرنے کے لیے کرتا ہے, لوگوں کو خوف اور ہراس پیدا کرنے کے لیے کرتا ہے, وہ اپنے دشمن پر اپنی ہیبت طاری کرنے کے لیے کرتا ہے. جہاں وہ یہ کرتا ہے وہاں اس کا اسلحہ فروخت ہوتا ہے. جہاں پر وہ جنگ جو ہے
भलाई के लिए तो अमेरिका से तवक्को मत रखें, लेकिन जहां पे भी आप जंग को अमन के लिए करेंगे वहां पे जंग अमन लाएगी। जहां जंग को अपने कारोबारी असूल और अहदाफ को हासिल करने के लिए करेंगे वहां जंग वो कारोबारी अहदाफ और जो भी आपकी लड़ाई है उसके रिजल्ट। मेरा एक और सवाल है राजा साहब, यहाँ पर आपने अभी कुछ देर पहले फरमाया कि ताकत का होना बहुत ज़रूरी है आपके लिए, और जो असलहे में है और आपको फुली इक्विप्ड होना चाहिए, आपके पास वो सारा सामान हर्ब होना चाहिए, तो आप ताकतवर होंगे और आप अपने आप को डिफेंड कर सकेंगे। तो मुझे ये बताइए कि ताकतवर होने का ये तसव्वुर आप समझते हैं कि ठीक है? क्या ताकत सिर्फ मिलिटरीली स्ट्रॉन्ग होने में ही है या इसके कुछ और भी पहलू हो सकते हैं ताकत के? देखिए सर, इस बात को समझने के लिए फिर आपको अपना हदूदरबा देखना पड़ता है। यूरोप ने ताकत हासिल की है अपनी तरक्की में, अपनी टेक्नोलॉजी में, अपनी डेवलपमेंट के अंदर। ठीक है। उन्होंने अपने साथ एक यूनियन बनाई, उसके अंदर वो अपने आप को उन्होंने सेव किया और उसके अंदर रहते हुए वो उन्होंने पहले जंगें की, जंगें करने के बाद एक दूसरे को तबाह बर्बाद करते रहे। जब उन्हें इस बात की समझ आ गई तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने अपने दुश्मनों ने, तमाम दुश्मनों ने मिलकर दोस्ती की और एक यूरोपियन यूनियन बना ली। ठीक है। और उसके बाद वो लोग मुल्क देखें कहाँ की, वो कौमें किस जगह पर। तो फिर असल ताकत क्या है? सर सुनिए जी। और दूसरी तरफ जहां पाकिस्तान बैठा हुआ है, यहां पर आपके चारों तरफ आपके अपने भी दुश्मन है और आपका दुश्मन आपसे ज्यादा ताकतवर है। आज अगर आप एटमी ताकत ना होते, आज अगर आपकी एयर फोर्स मजबूत ना होती, आपकी आर्मी ताकतवर ना होती, तो पाकिस्तान को आज फलस्तीन बनने से कोई नहीं रोक सकता था। इंडिया ने कितने अटैक किए हैं पाकिस्तान के अंदर। अभी जो रिसेंटली इंडिया के 2 तैयारे पाकिस्तान में आए थे और पाकिस्तान ने उनको गिराया और उसके बाद इंडिया देखे खामोश हो गया। जब तक पाकिस्तान ने इंडिया के तैयारों को जमीन बोस नहीं किया था, इंडिया के तैयारे बार बार पाकिस्तान में आते थे और वहां पर बैठकर वो कहते थे सर्जिकल स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक, हम मारेंगे, हम ये करेंगे। अब क्यों नहीं कहते? ठीक है। क्योंकि आपने उनको उनकी जुबान में जवाब दिया, उनको इस बात को समझ आ गई है कि अगर हमने इनकी तरफ आंख उठा के देखा तो ये आंख फोड़ देंगे। ये हमारे आपका जो एटमी धमाका था बेसिकली वही आपकी ताकत बन गया आज। जो हमारी कमजोरी बना हुआ, हम उस इशू पे नहीं जाते, लेकिन वो आपकी ताकत भी है। इंडिया को आज खौफ है कि अगर मैंने इसे कुछ कहा तो ये उसी का ईंट का जवाब पत्थर से देगा। बिल्कुल ठीक है। इसके मुकाबले में आप जो फलस्तीन और इसराइल है उसका देख लें, वो एक मिसाइल चलाते हैं, छेड़ते हैं इसराइल को, इसराइल उसके बाद उनकी ऐसी धुलाई करता है, वो कई दिन तक, कई सालों तक वो रोते हुए नजर आते हैं। क्यों? कि उनको इसराइल की जुबान में जवाब नहीं मिला। अगर इसराइल को इसराइल की जुबान में जवाब मिल जाए तो दुनिया की बुज़दिल तरीन कौम है जो मौत से डरती है। तो बताने का मकसद यह है कि आपके जो इर्द गिर्द का माहौल है, आपके जो लेफ्ट और राइट पे जो चीजें हैं, वो आपके अंदरूनी हालात पर उनका बड़ा असर होता है और उसी के मुताबिक आपको अपने आप को तैयार करना। लेकिन मेरा सवाल ये है आपसे कि ये तो एक डायमेंशन है ताकत का, कि अगर आपके इर्द गिर्द दुश्मन है तो उनको काउंटर करने के लिए आपके पास वो सलाहियत होनी चाहिए। आई टोटली एग्री ऑन इट। लेकिन एक और ताकत है जो आपकी तरक्की की ताकत है, जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरक्की है, जो तालीम की तरक्की है, जहां आपके मुल्क में लोगों के पास सेहत की सहूलियात हों, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो और एक अच्छी ज़िंदगी वो गुजार रहे हों। तो ये डायमेंशन हमारा जो तरक्की का है वो कुछ मिसिंग नहीं लगता आपको कि हमने एक ही साइड पर फोकस किया है? हमने एटम बम भी बना लिया, हमने अपने आप को मिलिटरीली स्ट्रॉन्ग भी कर लिया, लेकिन इसकी कीमत क्या अदा करना पड़ी? सर उस तरफ आप नहीं देखते? ये आपका मसला है, दुनिया का मसला ये नहीं है। उसको देखने, इस बात को समझने के लिए आप 2 मुल्कों की मिसाल आपके लिए बड़ी आसान है। एक चाइना है, दूसरा अमेरिका है। चाइना इस वक्त दुनिया की दूसरी बड़ी ताकत बन के सामने आ रहा है। उसने अपनी इकोनॉमी को ठीक करने के लिए देखें उसने क्या नहीं किया और वो दुनिया की कौन सी चीज है जो वो प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। ठीक है। लेकिन उसके साथ साथ
وہ اس نے اپنی ملٹری جو پاور ہے اس کو بھی سٹرینتھن دی ہے. ایگریڈ. اسی طرح امریکہ ہے, امریکہ کی طرف اس دور میں کوئی آنکھ اٹھا کر دیکھ سکتا ہے؟ میں آپ کی تھوڑی سی قطع کلامی کروں گا. بالکل ٹھیک ہے, انہوں نے کر لیا, انہوں نے اکنامکلی بھی اپنے آپ کو بہت اسٹرانگ کیا ہے, اور پوری دنیا میں ان کا جو پھیلاؤ کا کانسیپٹ ہے وہ بھی اکانومی ہی ہے. چائنا کی بات کر رہا ہوں میں. چائنا کو بھی مورلیس اتنا ہی عرصہ ہوا ہے جتنا ہمیں آزاد ہوئے ہو چکا ہے. تو ہمارا فوکس جو ہے ابھی تک صرف ایک ہی طرف کیوں ہے؟ کیا ہم وہ ترقی حاصل نہیں کرنا چاہتے جو اکنامک اسٹرینگتھ ہے جو چائنا کے پاس ہے؟ اور بھی ہمارے اس ریجن میں بہت سے ملک ہیں, پہلے بھی اس پہ ہم بات چیت کر چکے ہیں. تو ہماری ایج تو مورلیس سیم ہے. ہمارا فوکس اس ترقی یا اس طاقت کی طرف کیوں نہیں جا رہا؟ آپ مجھے ڈی ٹریک کر رہے ہیں. اچھا, میں ڈی ٹریک. ہاں, یہ ڈی ٹریک کر رہے ہیں اس لیے کہ کیا لاجک نظر نہیں آ رہا؟ اس سوال کا جو جواب ہے وہ بڑا تلخ ہے. نہیں, لیکن تلخ ہو, لیکن چائنا کو لیڈر ملا, اس نے ان کی لیڈرشپ کے اندر اپنے ملک کی جو مسائل تھے سب سے پہلے ان پر قابو. وہ چائنا مجھ سے غریب تھا, میرے ملک سے غریب ملک. جی ٹھیک ہے. وہاں پہ ایک لیڈر آیا, اس نے اپنی قوم کو ایک ٹریک دیا, وہاں کے جو مسائل تھے وہاں کی جو ان کو ختم کیا, اور اپنے ملک کو ایک ٹریک دے دیا. آپ کی بدقسمتی کہ جو ایک آپ کو لیڈر ملا اس کو آپ نے نشان عبرت بنا دیا, اور اس کے بعد آج تک آپ کے پاس لیڈر ہی کوئی نہیں ہے جو ان باتوں کو سمجھ سکے. میری قوم میں, جو میرا ملک ہے, اس کی قوم میں بڑے باصلاحیت لوگ موجود ہیں. ان کی صلاحیتوں کو کیش کروانے کے لیے کوئی تیار ہی نہیں ہے. آپ ان کو کوئی ایسا پلیٹ فارم دینے کو تیار ہی نہیں ہے کہ جن سے وہ بھی اپنے آپ کو منوا سکے. بالکل ٹھیک. وہ کہتے ہیں جینیس ایول جینیس. ہم جینیس قوم تھے اور آج ایول جینیس بن چکے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. ہماری جن لوگوں نے ہمیں کچھ دینا تھا انہوں نے ہمیں بدنامی کے سوا کچھ نہیں دیا. میں کل ہی ایک دیکھ رہا تھا, رپورٹ تھی کہ دنیا کے 168 کنٹریز کی جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کی رپورٹ شائع ہوئی, اور پاکستان کا نمبر اس میں 160 تھا. بالکل ٹھیک ہے. پوری دنیا کی جو ایک کیا رشوستانی کی رپورٹ ہوتی ہے تو پاکستان کا چیک کرے وہاں پہ کیا نمبر, تیسرا چوتھا آتا ہے. بالکل ٹھیک. دنیا میں ترقی کا کوئی رپورٹ آتی ہے, آپ نے اپنے ہی لوگوں کو اپنے ہی ملک کے اندر نشان عبرت بنا دیتے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے مقابلے میں پوری دنیا میں دیکھیں کہ وہ اپنے نوجوانوں کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. وہ کس طرح کی اسکالرشپ دیتے ہیں, کس طرح کے انہوں نے انسٹیٹیوٹس دیے ہیں, کس طرح کے انہوں نے ماحول پیدا کیا ہوا ہے. امریکہ کی ترقی کوئی امریکہ کے پاس تھوڑی ہے. میں کہتا ہوں کہ اپنی قوم کو مجاہد مت دو, اپنی قوم کو سائنٹسٹ دو, اپنی قوم کو انجینئر دو, اپنی قوم کو ایسے لوگوں کو دو جو ایک چیز بنائیں اور آپ کے ملک کے لیے اس کے اندر دوسری دنیا کے لیے سبق ہو. بالکل ٹھیک. آپ کی قوم کے پاس بے تاشا ٹیلنٹ ہے, بے تاشا سکلز ہیں, لیکن آپ ان کو اس لیے کیش نہیں کرواتے. بڑی مشہور بات ہے کہ ایک پاکستان کا بہت بڑا نواب تھا بلوچستان کا, وہ اپنے وہ جو کیا کہتے ہیں کہ گاؤں کے اندر سکول نہیں بننے دیتا تھا. آج بھی آپ کے ملک کے اندر کتنا ایجوکیشن, کتنے سسٹم, غریب کے لیے ایک ٹاٹ ہے, اسے مڈل کلاس کے لیے پرائیویٹ ہے, اور جو آپ کی ایلیٹ کلاس ہے اس کے لیے ایچیسن ہے. یہ کیسا ایک تضاد ہے. اس تضاد کے اندر رہتے ہوئے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ملک ترقی کر سکتا ہے؟ بالکل ٹھیک. کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا جب اس کے اندر اتنی بڑی تفریق موجود ہو. بالکل ٹھیک. آج جو بیوروکریٹ کا بیٹا ہے وہ بیوروکریٹ ہے, ڈاکٹر کا بیٹا وہ ڈاکٹر ہے, ایک ریڈی بان کا بیٹا ریڈی بان ہے, ایک پھل فروش کا بیٹا پھل فروش. اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ کسی دوسرے کو برداشت کرنے کو تیار. بالکل ٹھیک. آپ کے حکمرانوں کی حالت یہ ہے کہ ایک حکمران مرا تو اس کے بعد اس نے اپنی بیٹی کو آگے کر دیا, وہ مری اس نے اپنے بیٹے کو آگے کر دیا. ایک حکمران جیل گیا, اس نے اس کے بدلے میں اپنی بیٹی آگے کر دی, اس کے بدلے میں اس نے اپنا بھتیجا آگے کر دیا. بالکل ٹھیک. آپ ایک ایسا مروسی سسٹم لے کر دنیا میں, اور پاکستانی قوم زندہ آباد مرد آباد کے نعروں کے اندر پھنسی ہوئی, یہ سمجھنے کو تیار نہیں ہے کہ زندگی ان چیزوں کے اندر نہیں ہے. بالکل ٹھیک. زندگی جو ہے وہ ایک سٹرگل, ایک ایمانداری, ایک ایسے سسٹم کے اندر موجود ہے
جہاں آپ دوسروں کو حق دیں اور ان سے اپنا حق لیں. بہت بہت نہ ہم دینے کو تیار ہیں نہ ہم لینے کو تیار ہیں. ہم کہتے ہیں مائٹ از رائٹ، جس کی بھینس، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، اور اسی میں ہم زندہ رہنا پسند کرتے ہیں اور اسی میں ہم مرنا پسند کرتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. راجہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. راجہ صاحب نے موازنہ کیا بہت سے ممالک کے ساتھ پاکستان کا، اور انہوں نے یہ بھی ثابت کیا کہ ہمارے جیسے ہی ملک جو آج سے بہت تھوڑا عرصہ پہلے ہی غربت میں تھے، آج وہ ترقی کی چھلانگیں لگاتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو کب تک ہم سائنس، ٹیکنالوجی اور معیشت کے میدان میں اسٹرگل کرتے رہیں گے اور صرف ایٹم بم بنانے کو سیلیبریٹ کرتے رہیں گے؟ دیکھیے جواب کون دیتا ہے. اگلے پروگرام تک اللہ حافظ.